नेमतुल्लाह शाह वली के बारे में कमोबेश तमाम अफराद ही जानते हैं और हर साहिब इल्म जानता है कि उन्होंने मुख्तलिफ किस्म की पेशगोइयाँ की थीं। शाह नेमतुल्लाह वली के तफसीली हालात ज़िंदगी के बारे में तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, लेकिन कमोबेश 38 पेशगोइयाँ हैं जो की गई हैं और जिनमें से कई पेशेन गोइयाँ आज तक पूरी हो चुकी हैं। वो पेशेन गोइयाँ कब किस तरह से की गई और कौन सी पेशेन गोइयाँ पूरी हो चुकी हैं, आज की इस वीडियो में आपको बताया जाएगा। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्रिप्शन का बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए। पहले हम आपको 10 पेशेन गोइयाँ बताते हैं और उसके बाद उनके हालात ज़िंदगी बताएंगे और उसके बाद दीगर पेशेन गोइयों का जिक्र करेंगे। फरमाया, एक डराने वाला कहर वारिद होगा और मुसलमानों को उनके जुर्मों की सजा के तौर पर अल्लाह ताला की तरफ से एक कातिलाना हुक्म सादिर होगा। आप हिसाब लगा लीजिए, 9/11 का वाक़या, 11 सितंबर 2001 का वाक़या आपके सामने है। और जब इस कर्न का आखिरी दौर आएगा तो ज़माने में शहबाज जैसी अर्श बारी ताला तक देखने वाली तेज निगाह के हामिल मुसलमानों के हाथों से उरूज ज़ाया हो जाएगा। इराक का मामला आपके सामने है, शाम का मामला आपके सामने है। फिर फरमाया, उस वक्त तुम दुनिया पर गैर मुस्लिमों की हुक्मरानी देखोगे और वो मुसलमानों को मकरो फरेब से हर तरफ से घेर लेंगे। मौजूदा सूरत हाल में आप देख सकते हैं कि सऊदी अरब की क्या सूरत हाल है, ईरान की क्या सूरत हाल है, पाकिस्तान की क्या सूरत हाल है, या गरज ये कि दीगर इस्लामी ममालिक की क्या सूरत हाल है। फिर फरमाया, मोमिनों का ईमान कमज़ोर हो जाएगा और इंसाफ का साथ देने वाले मुसलमान जंग में तन्हा होंगे। काफिर उन्हें कसरत से ऐसे फरेब देंगे जैसे किसी को शिकार सिखाने के लिए दिया जाता है। फिर फरमाया, हर जगह मोमिनों को बुराई पर उकसाएंगे और हद से गुजर जाएंगे और मुख्तलिफ हीलों बहानों से उनके मुल्कों पर कब्जा कर लेंगे। ये जुलाई 2010 में मामला पेश आ चुका है। मुसलमान एक हथियारबंद हिंदुओं जैसी कौम के हाथों तहतेग होंगे और गिरते पड़ते बदहवासी की हालत में मुकाबले के लिए उठ खड़े होंगे। दुनिया की नज़रों में हकीर ठुकराए हुए बनु सुलेमान यानी कौम अफगान अल्लाह ताला के खास फजल करम से बाइज्जत कौमों की तरह मुकाबला करेंगे और बेपरवाह होकर 100 गुना ज्यादा बहादुरी से लड़ेंगे और सुरखरू होंगे। आप मौजूदा सूरत हाल में देख सकते हैं कि किस तरह से ये तमाम तर पेशेन गोई पूरी हुई कि जब कतर में ये मुज़ाकरात हुए और अफगान के साथ पाक अमेरिका अफगान मुज़ाकरात में जो पाकिस्तान का किरदार रहा वो किस तरह का रहा और अफगानों को किस तरह से कामयाबी मिली। मुसलमानों की जायदाद और जान काफरों के नज़दीक बिल्कुल बेवकत हो जाएंगी। वो बेधड़क मुसलमानों के खून के दरिया बेहद हिसाब बहाएंगे। आप देख सकते हैं कि फ़लस्तीन में किस तरह से हो रहा है, इराक में किस तरह से हो रहा है और शाम में किस तरह से मुसलमानों के साथ सलूक किया जा रहा है। फिर फरमाया, गमो अंदों के इस दौर में अल्लाह ताला अपने एक दोस्त को ताकत अता फरमाएगा। ये शख्स साहिब कुरान और खुदा की तरफ से मामूर होगा और अल्लाह की खास मदद के साथ जिहाद के लिए तलवार बयान से निकाल लेगा। ये पेशेन गोई कहा जा रहा है कि 2020 से 2025 के दरमियान पूरी होने वाली है और तलवार से मुराद एटमी सलाहियत है। अचानक मोमिनों के खिलाफ वाज़ेह झूठ पर मबनी शोर तानो तशनी आश्कारा होगा और मुसलमान इन काफरों के खिलाफ ऐलान जिहाद करके दलेरी और शुजात से जंग करेंगे। इसके बाद मुल्क हिंद, पाकिस्तान और भारत में एक शोरश पैदा होगी और गाजियान इस्लाम ऐलान जिहाद करके उलुल अज़मी के साथ बरसरे पैकार होंगे। दुश्मनों की जारियत की वजह से इस बेकरारी और बेचैनी के दौर में रहमत बारी ताला मोमिनों के हाल पर रहमो करम फरमाएगी। अचानक हज के मौका पर हजरत मेहदी का ज़हूर होगा। इनके ज़हूर की खबर फौरन सारे जहान में बेपनाह शोहरत हासिल करेगी। ये अभी बाकी है। जब दुनिया के सामने धुतकारे हुए लेकिन अल्लाह की राह में आगे बढ़कर लड़ने वाले मुजाहिदीन ये खुशखबरी सुनेंगे तो वो फौरन बाब कदर मंजिलत यानी खाना काबा पर जमा होंगे। दरिया हेलमंद यानी किंदार के पहाड़ों और बयाबान जंगलों के देहातों में रहने वाले मुजाहिद ताकत पकड़ लेंगे और इस्लाम की हिमायत और मदद के लिए मोमिनाना शान से जहां में पेश कदमी करेंगे। ये बात भी आधी पूरी हो चुकी है और आधी पूरी होना बाकी है। जब मुहर्रम का महीना आएगा तो मुसलमान मुत्तहिद होकर मुकाबले के असलहे से लैस हो जाएंगे और जिहादी अज़्म से लड़ने वाले अपनी जान निसार करने के लिए जारहाना कदम उठाएंगे। फिर फरमाया, दीन से मोहब्बत रखने वाला एक शख्स कुफ्फार के खिलाफ हर तरह के महाज जंग में अलम जहाद बुलंद करेगा और उसके बेमिसाल हथियार से काफिर जहन्नुम का ईंधन बनेंगे।
پھر فرمایا یہ غزوہ انسانیت کے لیے 6 سال تک بدقسمتی کی گہری تاریکی کی غار کی طرح ہو جائے گی۔ تو جان لے کہ اس وقت اللہ تعالیٰ کی راہ میں بڑھ کر لڑنے والے ہر جگہ جامع شہادت نوش کرنے کے لیے موقع تلاش کریں گے۔ پھر فرمایا سرحدی غازیوں 14ویں صدی کی سلطنت عثمانیہ کی سرحدیں کے جہادی دبدبے سے زمین قبر کی طرح لرزے گی اور وہ بے مقصد جہاد کے حصول کے لیے دیوانہ وار پیش قدمی کریں گے۔ شہادت کا قصد کر لیا تو وہ چیونٹیوں اور ٹیڈی دل کی طرح حملہ آور ہو کر غلبہ پائیں گے۔ میں قسم کھاتا ہوں کہ افغان قوم عزت کے ساتھ فتح یاب ہوگی۔ ایک مرتبہ خون بہنا شروع ہو گیا تو اتنی شدت سے خون خرابہ ہوگا کہ دریا اٹک 3 مرتبہ کافروں کے خون سے سرخ ہو جائے گا، لبریز ہو جائے گا۔ یہ جہاں چترال، ہمالیہ کے پہاڑوں اور دریائے سندھ کی گزرگاہوں کے راستے پورے ملک، گلگت قدیم زمانہ میں پورا کشمیر اس ملک میں شامل تھا، ہر طرف پھیل جائے گا۔ اے مخاطب تو جان لے کہ ملک تبت میں موجودہ شمال مغربی چین پر بھی مسلمان غالب ہو کر قبضہ کر لیں گے۔ پھر فرمایا جب شہر لاہور پورے پنجاب کا دارالخلافہ ہو جائے گا تو یہ مسلمانوں کے لیے کشمیر کی فتح میں مددگار ثابت ہوگا اور مومن دوآبہ، گنگا اور جمنا اور شہر بجنوب تک غالب جائیں گے۔ افغانستان، پاکستان اور ایران کے مجاہدین یکجان ہو جائیں گے اور ان ملکوں کے مجاہد تمام ہندوستان کا غازیانہ انداز میں فتح کر لیں گے۔ ایک کینہ پرور بنیا جس کا 6 حرفی نام گاف سے شروع ہوگا، اللہ تعالیٰ کے لطف و جرم سے مسلمان ہو جائے گا۔ مسلمان اللہ تعالیٰ کے لطف و کرم سے خوش ہو جائیں گے اور تمام ہندوستان ہندوانہ رسوم سے پاک ہو جائے گا۔ جس طرح ہندوستان بدقسمتی کا شکار ہوا، اسی طرح مغرب کی بدقسمتی کا آغاز ہوگا۔ پچھلی عظیم جنگوں کی طرح انہیں بدقسمتی اس طرح گھیر لے گی کہ ہر ممکن کوشش کے باوجود اس جنگ کا نکارہ بن کر رہے گا اور موجودہ موذی وبا اسی کا ایک پیش خیمہ ثابت ہو سکتا ہے۔ اس جنگ کی ابتدا فرانسیسی قوم کی شدید ناراضگی سے ہوگی اور وہ انگلستان اور اٹلی کو باہمی تعلق اور باہمی جنگی معاہدوں میں گھیر لیں گے۔ جرمنی جو پہلی اور دوسری جنگ عظیم کا شکست خوردہ ہے، روس کے ساتھ اتحاد کر کے شریک جنگ ہوگا۔ وہ جہنمی آگ اگلنے والے ہتھیار تیار کر کے میدان جنگ میں آئے گا، یعنی اپنی ایٹمی صلاحیت کو استعمال کرے گا۔ ایک جیسی خصلت والے 2 الف والے میں سے ایک الف 2 ٹانگوں پر کھڑے سیخ پا گھوڑے کی طرح جنگ شروع کرے گا، جبکہ روس مغربی الف یعنی امریکہ پر حملہ آور ہوگا۔ 600 سال قبل یہ دونوں ملک نقشہ دنیا میں موجود نہیں تھے۔ آپ حیران ہوں گے کہ یہ دونوں ملک 600 سال پہلے دنیا کے نقشے پر ہی موجود نہیں تھے۔ اس الف کی حیثیت و طاقت اس کوچہ دنیا میں ایک نقطے کی طرح کمتر اور حقیر ہو جائے گی، یہاں تک کہ اس کا نام اور تذکرہ ہی تاریخ لکھنے والوں کی کتابوں میں رہ جائے گا۔ ان بے ایمان لوگوں نے فساد برپا کر کے دنیا میں اپنی قسمت خراب کر لی، آخرکار اپنی ہی لگائی ہوئی جہنمی آگ کی نظر ہو جائیں گے۔ 33ویں پیشگوئی میں کہا کہ دین و ایمان کے ساتھ دشمن مار ڈالے جائیں گے اور اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں کے ساتھ مومنوں پر شان و شوکت اور نوازشوں کی بارش فرمائے گا۔ یہ سزا انہیں قدرت کی طرف سے آئے گی اور انہیں مجرم انسانیت کا خطاب ملے گا۔ اس کے بعد ربانیت کا تمدن کبھی سر نہ اٹھا سکے گا۔ اس طرح کفر کے مٹ جانے کے بعد مسلمانوں کی بہتری یعنی نشاط ثانیہ کا دور آئے گا۔ حضرت مہدی علیہ السلام کو عروج حاصل ہوگا اور مسلمان حضرت مہدی علیہ السلام کے سرکردگی میں یعنی ان کی پیروکاری کرتے ہوئے پوری دنیا پر اسلامی حکومت قائم کریں گے۔ پھر فرمایا 36ویں پیشگوئی میں کہ اے مومن اگر تو ان کاموں کو جلد از جلد چاہتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی نصرت کا طلبگار رہے تو خدارہ رب عظیم کے احکامات کی دل و جان سے پیروی کر۔ ان تمام تر باتوں میں ایک چیز تو واضح طور پر معلوم ہوتی ہے کہ مسلمانوں کو ایک چیز کے بارے میں بتایا گیا اور واضح طور پر بتایا گیا کہ اگر کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہو تو اس کے لیے واضح طور پر تمہیں اپنی جماعت کے ساتھ رہنا ہوگا، اپنی جماعت کی پیروکاری کرنا ہوگی۔ پھر فرمایا یہ جو راز میں نے بیان کیے ہیں اور نادر موتی جو میں نے پروئے ہیں، یہ نصرت حق کے طلبگاروں کے لیے غیبی امداد کا کام دیں گے اور جاننے والے اس حقیقت کو جان لیں گے۔ پھر فرمایا اے نمط خاموش رہ، اللہ کے پوشیدہ رازوں کو فاش نہ کر، جو باتیں میں نے بیان کی ہیں وہ سب پوری ہو جائیں گی اور اسی طرح واقع ہو جائیں گی اگر اللہ نے چاہا تو۔ بہت سارے لوگ شاہ نعمت اللہ ولی کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں اور یہ بھی پوچھنا چاہتے ہیں کہ انہوں نے کس طرح سے یہ پیشین گوئیاں کی۔ حضرت شاہ نعمت اللہ ولی 14ویں صدی عیسوی میں گزرے ہیں۔ آپ ہندوستان کے طول و عرض میں فارسی زبان میں غزل کے پیرائے میں اپنی کہی ہوئی پیشگوئیوں کی وجہ سے مشہور ہیں۔ آپ نے اپنے دیوان میں نظموں، غزلیات اور رباعیات کے اشعار میں قافیہ اور ردیف کے آخری الفاظ کے لیے ایک منفرد انداز اختیار کیا۔ آپ
ایک خاص اسلوب میں ہر شعر کے قافیے اور ردیف میں ایک ہی طرح کے ہم وزن الفاظ استعمال کرتے تھے۔ اس مسودے کے تمام اشعار میں زمانہ، ظالمانہ، غائبانہ، غالبانہ، صدعلانہ اور استمانہ جیسے الفاظ کا انتہائی خوبصورت استعمال ہوا ہے۔ ان اشعار میں آپ نے ہندوستان میں اسلام کے دوسرے قرن کے یعنی دوسرے دور کے دوران پیش آنے والے واقعات اور حضرت مہدی علیہ السلام کے دور یعنی عہد مہدیانہ تک آنے والے حالات کی پیش گوئیاں واضح طور پر لکھی تھیں اور بتایا تھا کہ یہ معاملات پیش آ سکتے ہیں۔ اب تک جو 38 پیشین گوئیوں کا ذکر ہم نے کیا ہے، آپ بھی جانتے ہیں کہ ان میں سے کتنی پیش گوئیاں پوری ہو چکی ہیں اور آئندہ آنے والے حالات میں کتنی پیشین گوئیاں پوری ہو جائیں گی۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔